अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार, सत श्री अकाल एंड गुड इवनिंग। मैं हूँ आरज़ू काज़मी और आप हमेशा की तरह से देख रहे हैं भेजा फ्राई। जी हाँ, भेजा फ्राई के एपिसोड के साथ हम हाज़िर हैं। उससे पहले हम आज के टॉपिक की तरफ चलें, आप सबसे रिक्वेस्ट है कि जिसने भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। आज बात हम करेंगे जी अफ़गानिस्तान की और पाकिस्तान की। जी हाँ, अफ़गानिस्तान के जो सिटीज़न्स पाकिस्तान से निकाले जा रहे हैं, कहा ये जा रहा है कि जो लोग इल्लीगल तौर पे पाकिस्तान में बसे हुए हैं, जिनके पास किसी किस्म का भी रहने का या काम करने के लिए परमिट नहीं है, परमिशन नहीं है पाकिस्तान की गवर्नमेंट की तरफ से, वो अफ़गानिस्तान के लोग, अफ़गानिस्तान के जो सिटीज़न्स हैं जी, वो पाकिस्तान से निकाले जा रहे हैं। उसके ऊपर ब्लैक होल के नाम से जी एक थिंक टैंक है और जो कि डॉक्टर परवेज़ हुद-भाई का है। डॉक्टर परवेज़ हुद-भाई को भी आप लोग में से काफ़ी लोग जो है वो यकीनन जानते होंगे। वहाँ पर जी अफ़्रिया सियाब खटक, जी हाँ, जो कि कहना चाहिए कि बहुत एक प्रोमिनेंट लीडर हैं और बहुत ज़बरदस्त बात किया करते हैं। तो जी अभी एक इवेंट रखवाया गया, एक मीटिंग रखवाई गई डॉक्टर परवेज़ हुद-भाई के थिंक टैंक की तरफ से, उनके जो ऑफ़िस है यानी कि थिंक टैंक का जो ऑफ़िस है उसके अंदर, और उसमें अफ़्रिया सियाब खटक साहब जो हैं उन्होंने बात करनी थी और उन्होंने यही बात करनी थी कि अफ़गान महाजरीन या अफ़गान सिटीज़न्स जो पाकिस्तान में रह रहे हैं, उनको किस तरीके से निकाला जा रहा है। उन्होंने अपनी राय का इज़हार करना था, उन्होंने अपना ओपिनियन देना था कि उनको ये बात ठीक लगती है या गलत लगती है, या ऐसा होना चाहिए या नहीं होना चाहिए, या मज़ीद इस तरह की बातों की वजह से पाकिस्तान और भारत के बीच में जो है वो टेंशन जो बढ़ती जा रही है, उसको किस तरह से रोका जाए। लेकिन बहरहाल उनको बात नहीं करने दी गई और उस इवेंट के शुरू होते ही जब बातचीत करने का टाइम आया और जो गेस्ट वहाँ पर थे, उन्होंने जब आके बात करनी थी, इस्लामाबाद पुलिस ने वहाँ पे छापा मारा। जी हाँ, इस्लामाबाद पुलिस ने छापा मार के इस्लामाबाद पुलिस ने रेड किया और वहाँ पर जो इवेंट हो रहा था, उसको रोक दिया गया। अब ये बात करके क्या बताने की कोशिश की जा रही है कि अगर कोई ज़रा-सी भी आवाज़ उठाएगा, थोड़ी-सी भी बात करेगा अफ़गान रेफ्यूजीज़ के हवाले से, अफ़गान सिटीज़न्स के हवाले से, तो उसको बात नहीं करने दी जाएगी। मेरे ख़्याल है ऐसा नहीं होना चाहिए, इसलिए कि हर एक को पाकिस्तानी सिटीज़न होने के हवाले से हर एक को ये राइट है कि वो बात कर सके, अपनी राय का इज़हार कर सके और ये बात जो है वो यकीनन ज़ाहिर है पुलिस एकदम से बैठे-बैठे से तो नहीं, पुलिस को अचानक से ख़्याल आया होगा कि चलो जी चलो, चल के जो है हम जाकर और ये बात करते हैं या जाकर जो है इन लोगों को बात नहीं करने देते हैं अफ़गानिस्तान के हवाले से या अफ़गान रेफ्यूजीज़ के हवाले से, जो कि कई लोग ये भी कह रहे हैं कि कई सालों से, बल्कि 40 या 50 साल से ये अफ़गान रेफ्यूजीज़ जो हैं वो पाकिस्तान में रह रहे हैं। उन्होंने अपने बिज़नेसेस बना लिए हैं, फैमिलीज़ यहाँ पर हैं, बल्कि कई तो ऐसे हैं जो पैदा ही शायद पाकिस्तान में हुए। तो उन लोगों को इस तरह से निकाल देना कहाँ तक ठीक है? उसके ऊपर ख़ैर लोग कई तरह के ओपिनियन देते हैं और लोगों का ये भी कहना है कि जी ये अफ़गान रेफ्यूजीज़ या अफ़गान सिटीज़न्स जिनके पास परमिट नहीं है पाकिस्तान में रहने का, उनके ऊपर ये कार्रवाई की गई है और ऐसा तो कोई भी कंट्री करती है, चाहे वो अमेरिका हो, इंग्लैंड हो या भारत हो, कि अगर वहाँ पे कोई इल्लीगल तरीके से लोग उनकी कंट्री में गए हैं और रह रहे हैं, तो यकीनन जो लोग कंट्री के हैं वो उनका हक जो है वो मारा जा रहा है और उनके हिस्से की जॉब, उनके हिस्से का खाना, उनके हिस्से की मेडिकल जो है वो ये लोग ले रहे हैं जो कि इल्लीगल तौर पे कंट्री में रुके हुए हैं। साथ उन्होंने ये भी बताया है कि तकरीबन 12,000 के करीब सऊदी अरब में अफ़गान सिटीज़न्स ऐसे मिले हैं जिनके पास पाकिस्तानी पासपोर्ट थे और बताया ये जा रहा है कि वो 12,000 लोग जो हैं उनके पास फेक तरीके से पाकिस्तानी पासपोर्ट जो थे वो बरामद हुए हैं, वो निकले हैं और उसके ऊपर पाकिस्तान की गवर्नमेंट एक्शन लेते हुए वो 12,000 पासपोर्ट्स जो हैं उनको कैंसल किया जा रहा है। और अब ये प्रोसेस भी चलेगा तो इस तरह से वो लोग जो कि यहाँ से पाकिस्तान के पासपोर्ट पे सऊदी अरब गए थे, अब उनको भी सऊदी अरब से निकलना पड़ेगा और अफ़गानिस्तान जाना होगा। अब कई लोग ये भी कह रहे हैं कि ऐसे तो भारत में भी कई तरह के लॉज़ लाए गए थे जिसके ऊपर बहुत हंगामा था, जो कहा जाता था कि जी कागज़ दिखाओ। जी हाँ, कागज़ दिखाओ वाली बात की जाती थी कि अगर आप इंडियन सिटीज़न हैं या नहीं हैं या किसी और कंट्री से आए हैं, रहने का परमिट है, नहीं है, वो सब कुछ चेक किया जाएगा। तो कई पाकिस्तान के लोगों का ख़्याल है कि यही कुछ अब पाकिस्तान भी कर रहा है और इसीलिए सबसे पहली बात जो है वो अफ़गान सिटीज़न्स के हवाले से की गई है कि उनको चेक किया जाएगा
اور اگر وہ الیگل طریقے سے ٹھہرے ہیں اور اگر ان کے پاس رہنے کے لیے پرمٹ نہیں ہے اور ان کو واپس اپنے ملک جانا ہوگا، وہ اگر واپس آنا چاہیں، یعنی وہ افغان سٹیزن جو پاکستان سے بے دخل کیے جائیں گے، وہ افغان سٹیزن جو پاکستان سے نکالے جائیں گے، اگر وہ واپس آنا چاہیں تو وہ واپس آ سکتے، لیکن اس کے لیے انہیں اپنی گورنمنٹ سے، یعنی کہ افغان گورنمنٹ جو اس وقت طالبان کی گورنمنٹ موجود ہے، جس کو بنانے کا دعویٰ بہت سے پاکستان کے لوگ کرتے ہیں، جی ہاں، اسی گورنمنٹ سے انہیں پاسپورٹ لینا ہوگا، پاکستان کا ویزا لینا ہوگا، پاکستان سے پرمیشن لینی ہوگی، اور تبھی وہ آ سکیں گے۔ پاکستان میں ٹیررزم ہمیشہ سے بہت زیادہ آپ نے دیکھا ہے کہ ہوتی رہی ہے، نہ صرف یہ کہ پاکستان کے اوپر الزامات بھی لگتے رہے ہیں کہ وہ ڈیفرنٹ کنٹریز کے حوالے سے کہ جی وہ ٹیررزم جو ہے اس میں پاکستان کی زمین کو استعمال کیا گیا۔ بھارت نے بھی بہت بار یہ بات کی ہے، اور کئی بار ہمیں ایسا لگا کہ وہ کہیں تک ٹھیک بھی بات کر رہے تھے، لیکن پاکستان کے اندر جو ٹیررزم ہوتی رہی ہے، ہم اس وقت بھارت کی بات نہیں کر رہے، صرف پاکستان کے اندر جو ٹیررزم ہوتی رہی ہے اس میں بھی یہی بتایا جا رہا ہے کہ بہت سے ایسے ہیں جو لاسٹ ایئر جتنے ٹیررزم ہوئی پاکستان میں 1-2 سال کے اندر، اس میں سے کہا گیا کہ بہت زیادہ نمبر ایسے لوگوں کا بھی ہے جن کا تعلق افغانستان سے تھا، اور افغانستان کے لوگوں نے جو ہے وہ ایک طرح سے بتایا گیا کہ پاکستان پر اٹیک کیے، یعنی کہ اگر مان لیجئے کہ 24 اٹیکس کیے گئے تو اس میں سے 12 یا 13 اٹیکس ایسے تھے جو کہ افغان سٹیزنز کی طرف سے کیے گئے، یا کہیں نہ کہیں سے اس میں افغانی سٹیزنز جو تھے وہ انوالو تھے۔ اس لیے بھی یہ جو اسٹیپ ہے بہت اسٹرکٹلی اٹھایا جا رہا ہے، لیکن ظاہر ہے کہ افغانستان کے لوگوں کو یہ پسند نہیں آ رہا کہ پاکستان اس طرح سے بے دخل کر رہا ہے۔ ان کے خیال میں جو ڈیورنڈ لائن ہے اس کو تو وہ ظاہر افغانستان کے لوگ کہتے ہیں ہم نہیں مانتے، لیکن ایک طرف سے بہت سے لوگوں کا یہ کہنا ہے کہ وہ ڈیورنڈ لائن تو پاکستان بھی نہیں مانتا، اس کا بھی یہ کہنا ہے کہ افغانستان ہمارا ہی ایک 5واں صوبہ ہے۔ مگر یہ بات تو بات کی ہے کہ ڈیورنڈ لائن کو کون مانے گا اور کون نہیں مانے گا، لیکن فی الحال یہ ہے کہ افغانستان کو لے کر پاکستان میں کافی لوگ جو ہیں وہ ناراض ہیں۔ ان کا کہنا ہے کہ جلد سے جلد افغان سٹیزنز جو الیگل طور پہ پاکستان میں رہ رہے ہیں ان کو باہر نکال دینا چاہیے۔ اس کے ساتھ ساتھ پاکستان کی کرکٹ ٹیم جو ہے وہ بھارت سے میچ ہار گئی، سوری بھارت سے نہیں، افغانستان سے میچ ہار گئی، جی ہاں، پاکستان کی ٹیم جو بھارت میں ہے وہ افغانستان سے میچ ہار گئی، میں اصل میں یہ کہنا چاہ رہی تھی، خیر میں نے کریکشن کر لی ہے، تھینک یو ویری مچ۔ تو اب میں آپ کو یہ بتاؤں کہ جی اس کے اوپر بھی پاکستان میں لوگ کافی اپسیٹ ہیں، ان کا خیال ہے بھارت سے ہارنا تھا تو ہار جاتے، کم از کم افغانستان والوں سے تو نہ ہارتے۔ ہم آپ کو سناتے ہیں ایک کمنٹ۔ ਬਹੁਤ ਮਾਯੂਸ ਕੀਤਾ ਹੋਇਆ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਸਾਨੂੰ। ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਪਠਾਨਾਂ ਨੂੰ ਕੀ ਮੂੰਹ ਵਿਖਾਈਏ? ਬਿਲਕੁਲ ਉੱਤੋਂ ਕੰਮ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਮਾਰ ਅਸੀਂ ਇੰਡੀਆ ਦੀ ਹਾਰ ਬਰਦਾਸ਼ਤ ਕਰ ਲਈ ਸੀ, ਲੇਕਿਨ ਅਫਗਾਨੀਆਂ ਹਾਰ ਹੋ ਗਏ, ਹਾਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ। ਅੱਧੀ ਮਾਰਕੀ ਹਾਰ ਹੋ ਗਈ ਕਿ ਪਠਾਨਾਂ ਨੇ ਮਰੀ ਹੈ, ਹਾਂ। ਕਰੀਏ ਕੀ ਅਸੀਂ ਇੱਥੇ? ਹੁਣ ਇੱਥੇ ਪਠਾਨ ਸਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਲੁੱਡੀਆਂ ਪਾਣ ਡਏ ਨੇ, ਅਸੀਂ ਕੀ کریے؟ جی اب جیسے ان صاحب کو آپ نے سنا، انہوں نے کہا جی ہم انڈیا سے تو ہار برداشت کر سکتے ہیں، بھارت سے ہم ہار برداشت کر سکتے ہیں، لیکن افغانستان سے نہیں۔ خیر اسی قسم کے خیالات ہمارے یہاں لوگوں کے ہیں اس وقت، اتنا ہی جوش جذبہ اور ایک طرح کی کہنی چاہیے کہ ایک عجیب سی نفرت سی چل رہی ہے جو افغانستان اور پاکستان کے لوگوں کے بیچ میں ہے۔ اب اس میں ایک اور جلتی پہ تیل کا کام، یا سمجھیں کہ زخم پہ نمک چھڑکنے والی بات ہے کہ پاکستان کی گورنمنٹ نے اچانک سے یہ ڈیسائیڈ کیا کہ جتنے بھی انلیگل طور پہ افغانستان کے لوگ یہاں پہ رہ رہے ہیں ان کو نکالا جائے گا۔ جب یہ بات ہمارے کچھ منسٹرز وغیرہ تک بھی پہنچی اور ان کے جو انٹرویوز ہم نے دیکھے ٹی وی پہ، ان کا یہ کہنا تھا کہ بات صرف افغانستان کے سٹیزنز کی نہیں ہے، بلکہ کسی بھی کنٹری کا کوئی بھی اگر پاکستان میں انلیگل طریقے سے رہ رہا ہے تو ہم اس کو نکالا دیں گے، یعنی اس کو نکال دیں گے۔ تو اب دیکھتے ہیں جی یہ سلسلہ کہاں تک چلتا ہے، کتنے لوگوں کو یہاں سے نکالا جاتا ہے اور اس کے بعد افغانستان کی طرف سے کیا ہوتا ہے۔ لیکن ریسنٹلی جو افغانستان کے منسٹر کی طرف سے سٹیٹمنٹ آیا ہے اس میں ان کا کہنا یہ ہے کہ پاکستان نے اگر یہ ڈیسائیڈ کیا ہے کہ وہ افغانستان کے سٹیزنز کو نکالے گا تو یہ پاکستان کا اندرونی معاملہ ہے، اس کے اوپر افغانستان کی گورنمنٹ کو نہ تو کوئی بات کر رہی ہے اور نہ ہی کوئی اعتراض ہے۔ یہ ضرور ہے کہ افغانستان اور پاکستان کا میچ جو ہوا تھا، کرکٹ میچ جس میں پاکستان ہار گیا، اس میں جو ان کے مین آف دی میچ جو کھلاڑی قرار پائے تھے انہوں نے یہ ضرور کہا کہ وہ اپنے جو ایوارڈ ہے اس کو ڈیڈیکیٹ کرا ان لوگوں کے نام جو پاکستان سے نکالے جا رہے ہیں۔ اب ایک طرف گورنمنٹ جو ہے طالبان کی وہ یہ کہتی ہے کہ جی اگر پاکستان نے افغان سٹیزنز کو نکال بھی دیا ہے لیگل جو رہ رہے تھے تو اس سے افغان گورنمنٹ کا کوئی لینا دینا نہیں ہے، پاکستان کا یہ انٹیریئر مسئلہ ہے، پاکستان کا اندرونی معاملہ ہے، جو مرضی پاکستان کرے۔ دوسری طرف
اسی کنٹری کا ایک اسپورٹس مین، اسی کنٹری کا کرکٹر جو ہے وہ بھارت میں کھڑے ہو کے یہ کہتا ہے کہ جی ایوارڈ جو اس کو ملا ہے، اس ایوارڈ کو وہ ان لوگوں کے نام کر رہا ہے جو کہ پاکستان سے نکالے گئے۔ اب لگتا یہ ہے کہ افغانستان کو بھی پاکستان کی طرح دو طرح کی سٹیٹمنٹ دینے کا یا ڈبل گیم کھیلنے کی شاید عادت ہونے لگی ہے۔ پر اس پہ ہم آپ کو اپڈیٹ کرتے رہیں گے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ آپ سے ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ تھینک یو۔